जाए आंगनों में यूं सहर हम बसाए आओ ऐसा एक नगर हम सजाए आंगनों में यूं सहर हम बसाए आओ ऐसा एक नगर हम بسم اللہ الرحمن الرحیم قیصر آباد کے غیور شہریوں مزدوروں محنت کشوں اور سرزمین پاکستان پر ظلم کے خلاف جہاد کے لیے سینہ سپر ہونے والے مجاہدوں اللہ کا شکر ہے جس ذات نے پاکستانی قوم کا مقدر بدلنے کے لیے پاکستان عوامی تحریک کی شکل میں اس قوم کو مصطفی انقلاب کا ایک عظیم قافلہ عطا کر دیا ہے. اس قافلہ انقلاب نے پاکستان سے ظلم استحصال مکر و فریب بددیانتی اور منافقت کا تختہ الٹنے کے لیے ضلع کے گوشہ گوشہ میں قریا قریا میں گاؤں گاؤں میں گلی گلی اور کوچے کوچے میں پھیلنے والے. میں پاکستان عوامی تحریک فیصل آباد کی تنظیم کو اس کے تمام کارکنوں کو اس عظیم الشان تاریخی اجتماع کے ہزار ہا شرکا کو اور فیصل آباد کے غیور شہریوں کو صمیم قلب سے اس تاریخی پروگرام کے انعقاد پر مبارکباد پیش کرتا ہوں. حاضرین محترم، میں اپنی گفتگو صحیح مسلم میں حضرت ربیعہ بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ایک حدیث کے مضمون سے کرنا چاہتا ہوں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک صحابی حضرت ربیعہ بن کعب تھے. وہ اکثر رات کو حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں گزارتے اور رات کو نماز کے لیے آپ کو وضو، مصلی، پانی کی جو ضروریات ہوتی مہیا کرتے. رات میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت کی بجا آوری کا شرف ان کو نصیب تھا. ان کی اس بے لوث خدمت پر ایک رات حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو پیار آ گیا، دریائے رحمت جوش میں آ گیا اور آپ نے عذرِ شفقت و محبت فرمایا کہ ربیعہ بن کعب، آج دریائے رحمت جوش میں ہے، مانگ لے جو مانگنا. یا ربیعہ سل، اے ربیعہ آج مانگ لے جو مانگنا ہے. اس پر حضرت ربیعہ بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ نے سوال کیا اور وہ سوال کیا کہ آپ نے قیامت تک منگتوں کو، بارگاہ نبوت کے منگتوں کو مانگنے کا سلیقہ سکھا دیا. عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم،
انی اسالک مرافقتک فی الجنہ، آقا اور تو مجھے کسی چیز کی ضرورت نہیں، نہ مجھے کسی وزارت کی طلب ہے، نہ کسی عمارت کی طلب ہے، نہ دنیا کی نامبری اور شہرت کی طلب ہے، نہ سرمایہ و دولت کے انبار کی طلب ہے، آقا اگر آپ آج دینے پر آ ہی گئے ہیں تو مجھے ایک ہی چیز کی ضرورت، اور وہ یہ کہ حضور یہ جو اس دنیا میں آپ کی بارگاہ میں رہ کر آپ کی نوکری اور چاکری میسر ہے، آپ کے جوڑے سیدھے کرتا ہوں، آپ کی خدمت بجا لاتا ہوں، آقا صرف یہی ایک سوال ہے کہ یہ حضور کے جوڑے سیدھے کرنے کا شرف، اپنی بارگاہ کی یہ حاضری اور یہ نوکری جو یہاں نصیب ہے حضور، مرنے کے بعد اگلے جہاں میں بھی نصیب رہے، فقط یہ سوال اس پر آقا نے ارشاد فرمایا اب غیر ذلک ربیہ، یہ جو سوال تو نے کیا یہ تو عطا ہو ہی جائے گا، یہ نعمت تو تمہیں اللہ رب العزت عطا فرما دیں گے، اس مراد سے تمہاری جھولی بھر دی جائے گی، مگر آج اس کے سوا کچھ اور بھی مانگنا ہے تو مانگ لے، آقا بار بار پوچھتے رہے کہ کچھ اور بھی مانگنا ہے تو مانگ لے، اور حضرت ربیعہ ہر بار یہی جواب دیتے رہے ہوا ذاکا یا رسول اللہ، یہی جواب دیتے رہے کہ آقا سب کچھ خدا سے مانگ لیا، تجھ کو مانگ کر، سب کچھ خدا سے مانگ لیا تجھ کو مانگ کر، اٹھتے نہیں ہیں ہاتھ میرے اس دعا کے بعد، آقا اگر حضور کے در کی نوکری، حضور کے در کی نسبت اور حضور کے جوڑوں سے نالین سے یہ تعلق اگر دنیا اور آخرت دونوں زندگیوں میں نصیب ہو جائے تو آقا اس سے بڑھ کر نہ دنیا کی کوئی نعمت عزیز ہے، نہ آخرت کی کوئی نعمت عزیز ہے، در اقدس کی یہ نسبت، حضور کی غلامی، حضور کے در کی نوکری، آپ کے جوڑوں سے تعلق، آپ کی بارگاہ کی خدمت، آپ کے در اقدس کا دربان ہونا، اگر آقا یہ نسبت نصیب ہو جائے تو ساری دنیا کی نعمتیں بھی اس نسبت پہ قربان کرتا ہوں، اور آخرت اور جنت کی بھی ساری نعمتیں اس نسبت پہ قربان کرتا ہوں، تو آقا نے فرمایا ربیعہ اگر تیری نگاہ میرے در کی اس نسبت کے سوا باقی ہر نعمت سے ہٹ گئی ہے تو سن لے کہ دنیا میں بھی یہ نسبت قائم رہے گی اور آخرت میں بھی نسبت قائم رہے گی۔ دوستو اس حدیث مبارک کو بیان کرنے کا مقصد یہ تھا، یہ نقطہ سمجھانا چاہتا ہوں کہ وہ لوگ جن کی سمجھ میں در رسول کی نسبت کی قدر و منزلت آ جاتی ہے، جنہیں یہ بات سمجھ میں آ جائے کہ آقا دو جہاں کے جوڑوں سے تعلق کی قدر کیا ہے، جنہیں یہ خبر ہو جائے کہ حضور کے در اقدس سے تعلق کی قدر و قیمت کیا ہے، اور دنیا اور آخرت کی ساری نعمتیں آقا دو جہاں کے جوڑوں کے تعلق پر قربان کی جا سکتی ہیں، وہ پھر اس نسبت کو حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور دنیا و آخرت کی ساری نعمتیں اس در رسول کی نسبت سگانا پر قربان کر دیا کرتے ہیں۔ یہ بات اس لیے آپ کے ذہن نشین کرنا چاہتا ہوں کہ شاید پاکستان عوامی تحریک کے قیام کے بعد کسی کے ذہن میں یہ سوال آئے کہ ادارہ منہاج القرآن کی سطح پر طاہر القادری نے دعوت و تبلیغ دین کا جو فریضہ انجام دیا تھا اور لاکھوں افراد کے دلوں کو عشق رسول کی تپش اور گرمی سے جلانے کے لیے جس جہاد کا آغاز کیا تھا،
اور لاکھوں جوانوں کی جبینوں اور باتوں کو رب ذوالجلال کی بارگاہ کے سجدوں کی لذت سے آشنا کرنے کا جو درس شروع کیا تھا وہ چلتے چلتے کیا وجہ بنی کہ پاکستان عوامی تحریک کی شکل میں طاہر القادری نے سیاسی سطح پر جد و جہد کا آغاز کر دیا؟ کہیں طاہر القادری کو دوسرے سیاسی رہنماؤں کی طرح کرسی صدارت کا شوق تو پیدا نہیں ہو گیا؟ کہیں طاہر القادری کو دوسرے سیاسی رہنماؤں کی طرح کرسی وزارت کی طرف تو پیدا نہیں ہو گئی؟ اسلام آباد کے ایوان صدر اور وزیر اعظم کے محل کی فضائیں تو پسند نہیں آ گئی؟ فیصل آباد کے خیور شہریوں گواہ ہو جاؤ اور سرزمین فیصل آباد کی ہواؤں اور دھوبی گھاٹ کے اوپر مچلتی ہوئی فضاؤں اور سرزمین فیصل آباد کے لاکھوں مزدوروں محنت کشوں اور آقا دو جہاں کا کلمہ پڑھنے والے سرفروش ہو، سمجھ لو طاہر القادری درے رسول کا وہ کتا ہے، کوچے رسول کا وہ کتا ہے جسے حضور کے جوڑوں کی نسبت سے بڑھ کر نہ دنیا کی کوئی نعمت عزیز ہے نہ آخرت کی کوئی نعمت عزیز ہے۔ تم تو ایک صدارت کے لیے مرتے ہو، ایک وزارت کے لیے مرتے ہو، سنو طاہر القادری صدارتوں کے لیے، وزارتوں کے لیے، عمارتوں کے لیے اور مال و دولت کے انبار جمع کرنے کے لیے میدان سیاست میں نہیں آیا۔ ارے یہ تو ایک صدارت ہے، کروڑ صدارتیں جمع ہو جائیں، یہ ایک وزارت عظما ہے، کروڑ وزارتیں جمع ہو جائیں اور درے مصطفیٰ کے اس کتے کے پاؤں میں، قدموں میں ان کے انبار لگا دیے جائیں تو گنبد خضرا کی سب چھاؤں کی قسم مرتے دم تک نگاہ اٹھا کے دیکھنا گوارا نہیں کرتا۔ مزدوروں، کسانوں، محنت کشوں اور ظلم کی چکی میں پیسنے والے میرے بھائیوں، سن لو میری گفتگو سننے سے پہلے کسی کے ذہن میں غلط فہمی کا یہ گرد تک باقی نہ رہے کہ میں میدان سیاست میں صدارتوں اور وزارتوں کی حرص اور حوث کو ٹھکرا کر آیا ہوں۔ رب ذوالجلال کی عزت کی قسم، مرتے دم تک تمہارے ساتھ جیوں گا، تمہارے ساتھ مروں گا، قوم کو قیادت فراہم کروں گا، خود اقتدار سے باہر رہوں گا۔ انقلاب، انقلاب مستقبل، انقلاب، انقلاب، انقلاب مستقبل، انقلاب۔ کسی نے کیا خوب کہا ہے کہ تخت سکندری پر وہ تھوکتے نہیں ہیں، تخت سکندری پر وہ تھوکتے نہیں ہیں، بستر لگا ہوا ہو جن کا تیری گلی میں۔ سات برس عشق الہی اور عشق رسول کی جو آگ ہم نے اس امت کے جوانوں کے سینوں میں جلانے کی کوشش کی ہے تاکہ روحوں کے میل جل جائیں، اب فرض عائد ہوتا تھا کہ من اور روح کے میل جلانے کے لیے عشق الہی اور عشق رسول کی آگ جلانے کے بعد اب اس آگ کے بامبر سرزمین پاکستان پر مچائے جائیں تاکہ ظلم کے اوانوں کو جلا کے خاک کر دیا جائے۔ حاضرین محترم، پاکستان عوامی تحریک ایک انقلاب کی صدا بن کر میدان کارزار میں آئی ہے، جہاد کی پکار بن کے میدان کارزار میں آئی ہے۔ اگر پاکستان کی سرزمین پر مزدوروں کو لوٹا نہ جاتا، غریبوں محنت کشوں کے ساتھ دھوکا نہ ہوتا، یہاں کا سرمایہ دار غریب کے خون پسینے کی کمائی سے
حرام کی دولتوں سے تجوریاں نہ بھرتا، اگر یہاں کا جاگیردار غریبوں کی عزت سے نہ کھیلتا، اس قوم کو اسلام اگر دے دیا جاتا روٹی کپڑا مکان، جمہوریت عدل اور انصاف اگر دے دیا جاتا، تو پاکستان عوامی تحریک کی جماعت قائم کرنے کی ضرورت محسوس نہ ہوتی۔ ہم نے دیکھا کہ 88 نومبر کے انتخابات میں پیپلز پارٹی اور جمہوری اتحاد دونوں برسر اقتدار آئے۔ پیپلز پارٹی نے غریبوں کو، محنت کشوں کو، مزدوروں کو، کسانوں کو اور پاکستان کے کروڑوں غریب بے کس عوام کو یہ وعدہ کیا کہ انہیں روزگار دیا جائے گا، انہیں عزت کی روٹی دی جائے گی، عزت کی رہائش دی جائے گی، عزت کا پہناوا دیا جائے گا، جمہوریت دی جائے گی، عدل اور انصاف دیا جائے گا۔ مگر اس پاکستان پیپلز پارٹی نے غریبوں کو غربت کا واسطہ دے کر ووٹ مانگے، مگر اقتدار پر آتے ہی بجائے روزگار دینے کے نئی روشنی سکول کے 17,000 غریب ملازموں کو روزگار سے محروم کر دیا، اور حال ہی میں 18,000 وفاقی ملازمین کو برطرف کیا، اور ملک بھر سے صدائے احتجاج بلند ہوئی تو اب اس فیصلے کو واپس لینا پڑ رہا ہے۔ پیپلز پارٹی نے جمہوریت کی بقا کی جنگ لڑنے کی بات کی تھی، مگر ہم نے 7 ماہ کے پیپلز پارٹی کے کردار کو دیکھا ہے، بغور مطالعہ کیا ہے۔ اس پارٹی نے برسر اقتدار آتے ہی بلوچستان کی حکومت کو توڑا، بلوچستان کے عوام کی حکومت کا منتخب حکومت کے جمہوری حق کو پامال کر دیا، پنجاب کی منتخب جمہوری اتحاد کی حکومت کو پہلے دن سے توڑنے کے لیے مسلسل منفی سازشوں میں مصروف ہو گئی۔ صوبہ سرحد کے سیاسی حالات کو اس نے غیر یقینی بنایا، اور پورے پاکستان میں جمہوریت کے نام پر اپنی آمریت کو مسلط کرنے کی کوشش کی۔ وہ آمریت کے پرانے ہتھ کنڈے جو 7 برس پہلے برتے گئے انہیں پھر دہرایا جانے لگا، اور آج پاکستان پیپلز پارٹی امریکہ میں ان کی چیئر پرسن، اور یورپ میں جا کر عالمی سطح پر جمہوری ملکوں کی بین الاقوامی تنظیم قائم کرنے کی تجویز دے رہی ہیں، اور فخر کے ساتھ یہ اعلان کر رہی ہیں کہ دنیا کے جمہوری ممالک مل کر ایک تنظیم قائم کریں۔ میں پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت سے سوال کرتا ہوں کہ ملک سے باہر دنیا میں جمہوری ممالک کی تنظیم کا ڈنڈورا پیٹنے والوں، کیا تم نے پاکستان کے اندر جمہوریت کا حق لوگوں کو دے دیا ہے کہ باہر جمہوریت کے کام کرنے کی بات کرتے ہو؟ اپنے ملک کے صوبوں کی منتخب صوبائی حکومتوں کا جمہوری حق تم تسلیم نہیں کر رہے، اور دنیا کو جمہوری ممالک کی تنظیم قائم کرنے کا درس دیتے ہو، اور آج پیپلز پارٹی کی قیادت یہ اعلان کر رہی ہے کہ پنجاب کی حکومت کا تختہ الٹ کر یہاں گورنر راج نافذ کیا جا سکتا ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ تم دونوں دھڑے مل کر جمہوریت کو ختم کر کے پاکستان کو پھر آمریت کی شاہراہ پہ ڈالنا چاہتے ہو، یا ماشاء اللہ کے اندھیروں کی طرف پھر دھکیلنا چاہتے ہو۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے برسر اقتدار آنے کے بعد کسی غریب کو عزت کی روٹی فراہم کرنے کا وعدہ پورا نہیں کیا، آج کے دن تک غریبوں کو مکان فراہم کرنے کا وعدہ پورا نہیں کیا،
تن ڈھانپنے کے کپڑا فراہم کرنے کا وعدہ پورا نہیں کیا. روزانہ ٹیلی ویژن پر پیپلز پارٹی کے رہنما یہ بیان دیتے ہیں کہ جمہوریت بحال ہو گئی, ہر کوئی اپنے حق کی آواز بلند کر رہا ہے. ارے نادانو, جمہوریت صرف اپنے حق کی آواز بلند کرنے کو نہیں کہتے, جمہوریت تب ہوگی جب غریب آوازیں ہی بلند نہ کرتے رہیں بلکہ ان کے حق لا کر ان کی جھولی میں ڈال دیے جائیں. حاضرین محترم, ادھر یہ پیپلز پارٹی کی حالت, ادھر جمہوری اتحاد جس نے صوبہ پنجاب میں حکومت قائم کی, اس نام نہاد اسلامی جمہوری اتحاد نے جو اپنے کردار کے اعتبار سے نہ اسلامی ہے نہ جمہوری ہے نہ اتحاد ہے. پیپلز پارٹی نے جمہوریت کے نام پر لوٹا, پیپلز پارٹی نے غریبوں کو روٹی کپڑے مکان پر لوٹا, اور جمہوری اتحاد نے لوگوں کو اسلام کے نام پر لوٹا, نظریہ پاکستان کے نام پر لوٹا. یہ نام نہاد اسلامی جمہوری اتحاد اگر اسلام اور نظریہ پاکستان میں مخلص ہوتا تو وہ ولی خان کی جماعت کے ساتھ جو 40 سال سے پاکستان کی دشمن ہے, 5 سیٹوں کی خاطر اسلام اور نظریہ پاکستان کے اصول کو قربان کر کے اس سے دوستی قائم نہ کرتا. یہ جمہوری اتحاد جس نے آ کر پاک پنجاب کی اسمبلی میں آزاد آزاد اراکین اسمبلی کے خرید و فروخت کے کاروبار کا آغاز کیا, جو پنجاب کے اندر صوبہ سرحد کی حکومت کا تختہ الٹنے کے لیے سرحد آپریشن کرتا ہے, جس نے یہ اعلان کیا کہ ہم اے این پی سے سمجھوتا کر سکتے ہیں, بے شک اسلام پر بھی مشترک نہیں قدر, نظریہ پاکستان پر بھی اتفاق نہیں, جہاد افغانستان پر بھی اتفاق نہیں, اتنی تضادات کے باوجود اے این پی سے تو معاہدہ کر سکتے ہیں مگر پیپلز پارٹی سے سمجھوتا کر کے مل جل کر حکومت نہیں بنا سکتے. دوستو, نومبر 88 کے انتخابات میں عوام نے پیپلز پارٹی کو مرکز میں حکومت کرنے کا حق دیا, جمہوری اتحاد کو پنجاب میں حکومت کرنے کا اختیار دیا, مگر دونوں نے عوام کے جمہوری فیصلے کو مسترد کرتے ہوئے بجائے اپنے اپنے دائرے میں حکومت کرنے کے ایک دوسرے کی حکومت کا تختہ الٹنے کو اپنا حق سمجھ لیا. 7 ماہ سے مختلف آپریشن ہو رہے ہیں, کبھی چھانگا مانگا آپریشن, کبھی ہرن مینار آپریشن, کبھی جلو پارک آپریشن, کبھی کراچی, کبھی سرحد, یہ سارے آپریشن ایک دوسرے کی حکومتوں کا تختہ الٹنے کے لیے ہیں. وقت کے ظالموں, لٹیروں اور بدترین آمروں, سنو یہ آواز, تمہارا عبرت ناک انجام بننے والی ہے. پیپلز پارٹی اور جمہوری اتحاد کے عامر حکمرانوں, تم ایک دوسرے کی حکومت کا تختہ الٹنے کی فکر میں ہو, اور سنو میں تم دونوں کو ڈنکے کی چوٹ پر آگاہ کر دینا چاہتا ہوں, ایک دوسرے کی حکومتوں کا تختہ الٹنے کی فکر کرنے والوں, ڈرو اس وقت سے جب انشاءاللہ عوامی تحریک ایک سیلاب بن کر آئے گی اور تم دونوں ظالموں کا تخت الٹ کے رکھ دیا جائے گا.
تیری تحریک میری تحریک، تیری تحریک میری تحریک، تیری تحریک میری تحریک۔ یہ جمہوری اتحاد، اس نے پہلے دن سے پیپلز پارٹی کی حکومت کو دل سے تسلیم نہیں کیا، اور پیپلز پارٹی نے بھی پہلے دن سے جمہوری اتحاد کی حکومت کو تسلیم نہیں کیا۔ دونوں کا طرز عمل غیر جمہوری اور آمرانہ ہے اور قابل مذمت ہے۔ دونوں مفاد پرست دھڑے اپنی اپنی کرسی کی خاطر، اپنے اپنے اقتدار کی خاطر قوم کو عذاب میں، مسائل کے عذاب میں مبتلا کیے ہوئے ہیں۔ 7-8 ماہ گزر گئے، اسمبلیوں کے اندر رشوت ختم کرنے کے لیے کوئی قانون نہ بنایا گیا، غریبوں کو روزگار دینے کے لیے کوئی قانون نہ بنایا گیا، بدعنوانی اور قتل اور غارت ختم کرنے کے لیے کوئی قانون نہ بنایا گیا، سندھ کے امن کو بحال کرنے کے لیے کوئی قانون نہ بنایا گیا، شراب خوری بدکاری کے اڈوں کو ختم کرنے کے لیے کوئی قانون نہ بنایا گیا۔ اگر قوانین بنے تو صرف اور صرف اس طرح کے کہ وائس چانسلر کا تقرر بھی وزیر اعلیٰ کر سکے، جج بھی وزیر اعلیٰ مقرر کرے، افسر بھی سب وزیر اعلیٰ مقرر کرے، یونیورسٹیوں میں بھی وزیر اعلیٰ کا نام چارٹر پر ہو، سروس ٹریبیونل میں بھی وزیر اعلیٰ کا نام چارٹر پر ہو، پبلک سروس کمیشن میں بھی وزیر اعلیٰ کا نام چارٹر پر ہو، اور اوپر کے درجے سے لے کر جمعدار تک کوئی ملازمت وزیر اعلیٰ کے بغیر کسی اور کو میسر نہ آ سکے۔ حاضرین محترم، ہم دیکھتے ہیں کہ اس پورے دور میں پیپلز پارٹی اور جمہوری اتحاد دونوں دھڑوں نے مل کر قوم کے خزانے کو لوٹا ہے۔ 2-2 کروڑ روپے پیپلز پارٹی نے اپنے ایم این اے کو دیے، مخالف جماعت کے نمائندوں کو نہیں، سیاسی رشوت کے طور پر، تاکہ وہ بانٹ کر اگلے انتخابات میں اپنی اپنی سیٹوں کو جیت سکیں۔ جمہوری اتحاد نے لکھوکھا روپے سرکاری فنڈ سے سیاسی رشوت کے طور پر اپنے امیدواروں میں تقسیم کیے۔ ظالموں، خزانہ قوم کا ہے، امانت قوم کی ہے، اور قوم کے فرزندوں پر خرچ کرنے کی بجائے تم اپنی اپنی سیاسی جماعتوں کے مفادات پر خرچ کر رہے ہو۔ یاد رکھو، وہ وقت قریب ہے جب اس قوم کے محاسبے کا ہاتھ تمہارے گربانوں تک پہنچے گا اور تم لٹیروں سے پائی پائی کا حساب لیا جائے گا۔ انقلاب انقلاب مستقبل، انقلاب انقلاب مستقبل۔ غریب کو روز ریس کے حلال کا لقمہ میسر نہیں، اور پنجاب حکومت سیاسی رشوت کے طور پر پارلیمانی سیکٹریوں کو 50-50 لاکھ روپے کی گاڑیوں کی چابیاں تقسیم کرتی ہے اور کہتی ہے جس کو جو رنگ پسند ہو چن لے۔ رنگ تقسیم کرنے والوں، ذرا آگے چل کر دیکھو کہ خود تمہارا رنگ کیا بنتا ہے۔ پیپلز پارٹی نے 40 سال میں پہلی مرتبہ سندھ کی اسمبلی میں سندھی زبان میں بجٹ پیش کیا اور لسانی بغاوت کی بنیاد رکھی۔ سندھو دیش بنانے کے لیے بھرپور منصوبے تیار ہو رہے ہیں، مگر پیپلز پارٹی ہرگز ہرگز اس صوبے کے حالات کو سنوارنے کی طرف توجہ دینے کی بجائے اس کی تمام تر توجہ صرف پنجاب کی حکومت کا تختہ الٹنے کے لیے ہے۔ ادھر پنجاب مسائل کے جہنم میں جل رہا ہے، مگر وزیر اعلیٰ پنجاب کو صرف یہ غم کھائے جا رہا ہے کہ میں صرف وزیر اعلیٰ کیوں رہ گیا، وزیر اعظم کیوں نہ بن سکا۔ افسوس، بین الاقوامی سطح پر پاکستان کی صورتحال عزت اور وقار کے اعتبار سے سنگین ہوتی جا رہی ہے۔ عجیب صورتحال ہے کہ ملک کے بہت بڑے صوبہ پنجاب کا وزیر اعلیٰ اپنے ملک کی منتخب وزیر اعظم کو
یہ کہتا ہے کہ وزیر اعظم ملک دشمن سرگرمیوں میں ملوث ہے، یہ شرافت کی سیاست ہے، وزیر اعظم ملک دشمن ہے، اور وزیر اعظم صاحبہ فرماتی ہیں کہ پنجاب کا وزیر اعلیٰ تخریب دار ہے، قربان جائیں تمہارے سیاسی دنگل سے۔ جس ملک میں وزیر اعظم ملک دشمن ہو، وزیر اعلیٰ تخریب کار ہو، ہم دونوں کو جھوٹا نہیں کہتے، دونوں کو جھوٹا نہیں کہتے۔ بھائی دونوں اپنی اپنی جگہ سچ بولتے ہوں گے، ہمیں کیا ضرورت کسی ایک کو بھی جھوٹا کہیں، مگر افسوس، سوچو جب تمہارے بیانات ملک سے باہر پریس میں چھپتے ہوں گے کہ وزیر اعظم ملک دشمن سرگرمیوں میں ملوث، وزیر اعلیٰ تخریب کار، تو پاکستان کا وقار بلند ہوتا ہوگا یا ذلت اور رسوائی کے گڑے میں جاتا ہو۔ حاضرین محترم، اس وقت 75 لاکھ افراد ملک میں بے روزگار پھر رہے ہیں، 75 لاکھ بے روزگار ہیں۔ اقتصادی صورتحال کا ذرا جائزہ سنیے، حالت یہ ہے کہ 2000 مریضوں کے لیے پاکستان میں صرف ایک ڈاکٹر میسر ہے، 1972 مریضوں کے لیے ایک ڈاکٹر، جس ملک میں 2500 مریضوں کو ایک ایم بی بی ایس ڈاکٹر میسر ہو، اس ملک کا یہ عالم کہ ایم بی بی ایس کر کے ڈاکٹر بے روزگار سڑکوں پر پھر رہے ہیں، 60,000 دانت کے مریضوں کو ایک دانتوں کا ڈاکٹر میسر ہے، 1700 مریضوں کے لیے ایک بیڈ ہاسپٹل میسر ہے، 7 لاکھ بچے 5 سال سے کم عمر میں، 7 لاکھ کے قریب بچے ہر سال مر جاتے ہیں کیونکہ انہیں پینے کا ستھرا پانی نہیں ملتا۔ سروے کے مطابق پاکستان کی 62% آبادی کو صاف ستھرا پانی میسر نہیں، اقتصادی صورتحال تباہی کے کنارے پہنچ چکی ہے، سرمایہ کاری ملک میں ختم ہو گئی ہے، ایکسائز ڈیوٹی نے پاکستان کے چھوٹے سرمایہ کاروں کو اور کپڑے کے چھوٹے چھوٹے تاجروں کو پریشان کر دیا ہے، سوتی کپڑے کی صنعتیں بند ہو رہی ہیں، پٹسن کی پیداوار کم ہو رہی ہے، چاول کی پیداوار آدھی رہ گئی ہے، الغرض ملک مالی اعتبار سے دیوالیہ ہوتا جا رہا ہے، اور پیپلز پارٹی اور جمہوری اتحاد کو سوائے اپنی اقتدار کی جنگ کے اور کوئی ہوش تک نہیں کہ ملک کے حالات کیا ہے۔ عزیزان محترم، ان حالات میں ہمارے سامنے دو راستے تھے، ایک راستہ تو یہ تھا کہ ہم خاموش تماشائی بن کر محض واعظ تبلیغ اور درس و تدریس کا فریضہ انجام دیتے رہتے، یہ ایک راستہ تھا، مگر اس راستے پر چلنا ہماری غیرت دینی کو گوارا نہ تھا، غیرت ملی کو گوارا نہ تھا، قوم کے غریبوں کی آواز ہمیں جھنجھوڑ رہی تھی کہ جس ملک میں ظلم انتہا کو پہنچ جائے، استحصال انتہا کو پہنچ جائے، غریبوں کے حقوق لٹنے لگیں، ایسے حالات میں فقط واعظ اور تبلیغ کرتے رہنا اسے دین نہیں کہتے۔ اس وقت قوم کے کروڑوں غریبوں کی آہوں، کروڑوں محنت کشوں کی آہوں نے، لاکھوں مزدوروں کی آہوں نے ہمیں پکارا اور کہا کہ یہ وقت ہے کہ وقت کے یزیدوں کو للکارا جائے، وقت کے فرعونوں کو للکارا جائے، اور حسین ابن علی کی سنت کو زندہ کرتے ہوئے سر بکف ہو کر میدان جہاد میں آیا جائے، اور ایک نیا
مار کے کربلا وبا کر کے یزیدی بتوں کو پاش پاش کر دیا جائے. انقلاب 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 انقلاب. ان حالات میں فیصل آباد کے غیور مسلمانوں، محنت کشوں، مزدوروں اور لاکھوں غریب بھائیوں، مسائل پریشانیوں کی چکیوں میں پسنے والوں، ان حالات نے ہمیں مجبور کر دیا کہ ہم اسوہ حسینی کو زندہ کرتے ہوئے، وقت کے ظالموں کو للکارتے ہوئے میدان جہاد میں اتر آئیں. اب پاکستان عوامی تحریک مزدوروں کی جماعت بن کر ظلم کے خاتمے کے لیے میدان میں آئی ہے. پاکستان عوامی تحریک محنت کشوں کی جماعت بن کر استحصال کے خاتمے کے لیے میدان میں آئی ہے. پاکستان عوامی تحریک کسانوں کی جماعت بن کر جاگیرداری کے خاتمے کے لیے میدان میں آئی ہے. پاکستان عوامی تحریک غریبوں کی جماعت بن کر ملک سے سرمایہ داری کے نظام کو ختم کرنے کے لیے میدان جہاد میں اتر آئی ہے. فیصل آباد کے لاکھوں غیور اور باشعور شہریوں، میری بات سمجھیں، میں اس وقت اس ملک کے سامراجی اور استحصالی نظام کو مسترد کرتا ہوں، اور ہم بہت جلد ایک دو مہینے کے اندر اندر ایک متبادل سیاسی نظام کا خاکہ پیش کریں گے، جس کے ذریعے پاکستان کی اسمبلیوں میں جہاں صرف سرمایہ دار جاتا ہے، جاگیردار جاتا ہے، وڈیرا جاتا ہے، اور غریب پاکستان کی اسمبلیوں میں جانے کا تصور نہیں کر سکتا. غریب تو فقط پاکستان میں ووٹ دینے کے لیے پیدا ہوا ہے، مرتے دم تک غریب ووٹ لے نہیں سکتا. غریب ووٹ دیتا رہے گا، نمائندے چنتا رہے گا، غریب خود کبھی غریبوں کا نمائندہ بن نہیں سکتا. یہ ظلم ہے، یہ کفر ہے، استحصال ہے. عوامی تحریک ایسا سیاسی نظام لائے گی جس میں صنعتکاروں اور مالداروں کے علاوہ رب ذوالجلال کی عزت کی قسم، پاکستان کی اسمبلیوں میں مزدور بھی جائے گا، کسان بھی جائے گا، غریب بھی جائے گا، محنت کش بھی جائے گا. فیصل آباد کے مزدوروں، محنت کشوں، اس بات پر غور کرو کہ ووٹ تمہارے ہیں، مگر نمائندہ سرمایہ دار بن کے تمہارا نمائندہ اسمبلی میں جاتا ہے. کیا سرمایہ دار لاکھوں غریبوں کا نمائندہ ہو سکتا ہے؟ جواب دیجئے. سرمایہ دار مزدوروں کو نمائندہ ہو سکتا ہے؟ جاگیردار غریب کسانوں کا، کاشتکاروں کا نمائندہ ہو سکتا ہے؟ ایک وڈیرا پاکستان کے غریب پریشان حال شہریوں کا نمائندہ ہو سکتا ہے؟ ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا. آئیے پاکستان عوامی تحریک کے ساتھ مل کر مصطفی انقلاب کے جہاد کے سپاہی بن جائیے. ہم اللہ رب العزت کی ذات سے عہد کرتے ہوئے پوری قوم سے وعدہ کرتے ہیں کہ عوامی تحریک پاکستان کی اسمبلیوں میں غریبوں کی آواز بلند کرنے کے لیے غریبوں کو بھیجے گی، مزدوروں کو بھیجے گی، محنت کشوں کو بھیجے گی. انیس سو ستر سے لے کر آج تک مزدوروں کے حقوق کی بات کی جاتی رہی، مگر کیا مزدوروں کو ان کے جائز حقوق ملے؟ جواب دیجئے، نہیں ملے. پاکستان عوامی تحریک کا پروگرام سنیے. فیصل آباد کے غیور مزدوروں، محنت کشوں، اب مستقبل کا مقدر تمہارے ہاتھ میں ہے. میرا فرض تھا کہ میں حقائق سے آپ کو آگاہ کروں، لٹیروں کے چہروں سے پردے کو ہٹا دوں اور آپ کے سامنے اپنا انقلابی پروگرام پیش کروں،
کہ عوامی تحریک اپنے دور حکومت میں ملوں کے اور کارخانوں کے اخراجات کو نکال کر ملوں کے نفع میں اور ملوں کی آمدنی میں سرمایہ دار کی طرح مزدور کو بھی حصہ دار بنا دے گی. ہم اسے درست نہیں سمجھتے کہ ایک مل سرمایہ دار پیسہ لگا کے مل قائم کرے, ایک مزدور اپنی محنت اور خون جلا کر مل کو چلائے. مل تو دونوں کی کوشش سے چلے, سرمایہ دار کے پیسے سے اور غریب مزدور محنت کش کی محنت اور خون سے چلے. مگر افسوس کہ 40 سال سے نظام یہ ہے کہ سرمایہ دار اسی مل سے ہر سال نئی مل لگا رہا ہے, اربوں کھربوں روپے کما رہا ہے, اور خون جلانے والے مزدور کے بیٹے کو پاؤں میں پہننے کے لیے جوتا تک میسر نہیں, علاج کروانے کے لیے پیسہ میسر نہیں, سر ڈھانپنے کے لیے جھونپڑی میسر نہیں. ارے اتنا فرق, سرمایہ دار اربوں روپے کی دولت حرام سرائے سے کما کے انبار لگائے اور ملک سے باہر بینکوں میں اپنی دولتوں کے ذخیرے کرے, اور خون جلانے والے مزدور کو عزت کی زندگی نصیب نہ ہو. ہم اس ظالمانہ نظام کا تختہ الٹ دیں گے اور مزدور کو ملوں کے نفع میں شریک کر دیں گے. کسانوں, اسی طرح جاگیردار اپنے زمین کے بلبوتے ہر سال بڑے بڑے شہروں میں کوٹھیوں پہ کوٹھیاں بناتا ہے اور ٹھاٹ کی زندگی بسر کرتا ہے, مگر غریب کسان اور کاشتکار کو عمر بھر بدن جلانے کے سوا کچھ میسر نہیں آتا, اسے عزت کی زندگی میسر نہیں آتی. پاکستان عوامی تحریک کا منشور یہ ہے کہ یہ لاکھوں ایکڑ غیر آباد زمینیں جو پاکستان میں پڑی, لاکھوں ایکڑ غیر آباد زمینیں حکومت کی ملکیت میں بے آباد پڑی ہیں پاکستان میں, انشاءاللہ سنیے پاکستان عوامی تحریک اقتدار میں آ کر یہ تمام سٹیٹ لینڈز لاکھوں ایکڑ غیر آباد زمینوں کو مفت کسانوں کاشتکاروں غریبوں میں تقسیم کر دے گی تاکہ عزت کے ساتھ خود کاشت کریں اور عزت کی روٹی کھائیں. حاضرین محترم, لاکھوں مزدور محنت کش اور غریب ایسے ہیں اس ملک میں جو گھروں میں چھوٹی چھوٹی مزدوریاں کرتے ہیں, مٹی کے برتن بناتے, دھات کے برتن بناتے, جن کا لوہے کی بٹی کا کام ہے, لکڑی کے فرنیچر کا کام ہے, کھیس دریاں بستر بناتے, قالین بافی کرتے, ریوڑ بکریاں پالتے ہیں, مویشی پالتے ہیں. لاکھوں گھرانوں کا انحصار اس قسم کے چھوٹے چھوٹے کام پر ہے, مگر افسوس اس ملک میں اربوں روپے بڑے بڑے سرمایہ داروں کو قرضوں کے طور پر تو دیا جاتا ہے, اور اربوں روپے کے قرضے سرمایہ داروں کو معاف بھی کر دیے جاتے ہیں, مگر یہ لاکھوں غریب گھرانے اگر انہیں 20-20 اور 30-30 ہزار روپے کے چھوٹے چھوٹے قرضے دیے جائیں تو خدا کی قسم لاکھوں غریب گھرانوں کی تقدیر بدل جائے. پاکستان عوامی تحریک اپنے دور اقتدار میں لاکھوں غریب گھرانوں کو گھروں کے اندر چھوٹی چھوٹی گھریلو صنعتوں کو فروغ دینے کے لیے چھوٹے قرضوں کا نظام جاری کرے گی تاکہ بہت جلد پاکستان کا ہر گھر ہاتھ پھیلا کے مانگنے کی بجائے خود عزت کے ساتھ روٹی کھانے لگے. اس ملک میں اسلام کے نام پر زکوٰۃ کا نظام جاری کیا گیا, اور وہ زکوٰۃ کا نظام کیا ہے, بیوہ عورتیں اور یتیم بے سہارا بہنیں اور بیٹیاں اس قوم کی
200, 300, 500 روپے کا چیک لینے کے لیے 20-20 مرتبہ دفتروں کے چکر لگاتی ہیں، دھکے کھاتی ہیں، اپنی غربت اور بیوگی کی تصدیقیں کرواتی ہیں، اور مہینوں دھکے کھا کر 200-400 روپے کا چیک لے کر واپس آتی ہیں۔ پاکستان عوامی تحریک کے نزدیک اس نظام کو اسلام کا نام نہیں دیا جا سکتا جس میں ہماری مائیں، بہنیں، بیٹیاں منگتا بن جائیں اور 400-400 روپے کی خیرات مانگنے کے لیے دفتروں کے چکر لگائیں۔ سنیے، عوامی تحریک اپنے دور حکومت میں انسان کی عزت کو بحال کرتے ہوئے، غریبوں کے وقار کو بحال کرتے ہوئے وہ نظام لائے گی اور انشاءاللہ لائے گی کہ جس میں رب ذوالجلال کی عزت کی قسم، ہماری ماؤں بہنوں بیٹیوں کو مدد لینے کے لیے درخواست لے کر گھر سے باہر دفتروں میں نہیں جانا پڑے گا، بلکہ دفتر کے اہلکار پیسے لے کر ماؤں بہنوں کے دروازے پر آ کر امداد کر کے جائیں گے۔ اور پاکستان عوامی تحریک کے دور حکومت میں 200-300 روپے کی امداد نہیں ہوگی، ہر غریب گھرانے کو ایک ہی بار اس طرح اس کا حق پورا کیا جائے گا کہ وہ گھر ایک بار لے کر پھر عمر بھر لینے والا نہ رہے بلکہ خود دینے والا بن جائے۔ فیصل آباد کے ہزاروں غیور شہریوں، یہ رشوت، یہ بدعنوانی، سفارش، ہر شخص اس کا رونا رو رہا ہے۔ ایک غریب کے بیٹے کو اس لیے نوکری نہیں ملتی کہ اس کے پاس رشوت دینے کو پیسہ نہیں، غریب مزدور محنت کش کے بچے کو اس لیے نوکری نہیں ملتی پڑھ لکھ کر بھی کہ وہ کسی ایم این اے اور ایم پی اے کا رشتہ دار نہیں ہے، کسی وزیر اور مشیر کا رشتہ دار سفارش کے لیے اس کے پاس رشتہ داری نہیں ہے۔ ہم اس ظلم کو جڑ سے اکھاڑ پھینکنا چاہتے ہیں، عدل اور انصاف کا نظام اس معاشرے میں دیکھنا چاہتے ہیں تاکہ غریب اور امیر کے فرق کے بغیر ہر شخص کو گھر بیٹھے اس کا حق اس کی جھولی میں دے دیا جائے۔ کیا پیپلز پارٹی اور جمہوری اتحاد نے اس ملک سے رشوت ختم کی؟ جواب دیجئے اونچی آواز کے ساتھ۔ کیا ان دونوں حکمران عامر طبقوں نے رشوت ختم کی؟ کیا انہوں نے سفارش ختم کی؟ کیا بدعنوانی ختم کی؟ کیا فحاشی اریانی ختم کی؟ کیا شراب خوری ختم کی؟ کیا بدکاری کے اڈے ختم کیے؟ کیا سمگلنگ ختم کی؟ کیا کوئی برائی ختم کی؟ دوستو، جب یہ کوئی برائی ختم نہیں کر سکے تو آؤ ہم سب مل کر ان دونوں کو ختم کر دیں۔ یہ دونوں برائیوں کے سرچشمے ہیں، دونوں بدی کے مرکز اور اڈے ہیں۔ اس ملک سے وہ لوگ شراب کو ختم نہیں کر سکتے جس ملک کے حکمرانوں میں خود شرابی بستے ہوں، وہ حکمران ملک سے بدکاری ختم نہیں کر سکتے جن حکمرانوں میں خود زانی اور بدکار رہتے ہوں، وہ حکمران اس ملک سے سمگلنگ ختم نہیں کر سکتے جس ملک کے حکمرانوں میں خود سمگلر رہتے ہوں، جس ملک کے حکمران خود رشوت پر چلتے ہوں وہ رشوت کا خاتمہ نہیں کر سکتے۔ فیصل آباد کے غیور شہریوں اور پاکستان کے سرفروش مسلمانوں، سنو کہ رشوت، سفارش، بدکاری اور شراب خوری نہ تو پیپلز پارٹی کے بس میں ہے کہ ختم کرے اور نہ جمہوری اتحاد ان کو ختم کر سکتا ہے۔ میں آپ کو یہ اعلان کرتا ہوں کہ آپ پاکستان عوامی تحریک کے ساتھ شانہ بشانہ ہو کر اس جہاد میں شریک ہوں، رب ذوالجلال کی عزت کی قسم، وہ رشوت، سفارش، بدعنوانی، شراب خوری اور بدکاری جو 40 سال تک
پاکستان سے ختم نہیں کی جا سکی۔ میرا قوم سے وعدہ ہے اگر پورا نہ ہو تو میرا گریبان پکڑ کے گولی سے اڑا دیا جائے۔ انقلاب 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 انقلاب۔ وعدہ یہ ہے کہ جس دن پاکستان عوامی تاریخ کی حکومت قائم ہوگی اللہ کی مدد سے اور آپ کے ووٹوں کی تائید سے، تو انشاءاللہ عوامی تحریک کی حکومت کا پہلا مہینہ ابھی ختم نہیں ہوا ہوگا کہ پورے ملک سے رشوت، سفارش، بدعنوانی، شراب اور بدکاری کا خاتمہ کر دیا جائے گا۔ انقلاب لائیں گے۔ پہلا مہینہ ختم ہونے سے پہلے رشوت، سفارش، بدکاری اور شراب خوری کا خاتمہ کر دیا جائے گا۔ اگر آپ پوچھیں کہ یہ کس طرح ہوگا جو 40 سال میں نہ ہو سکا، آپ ایک مہینے میں کس طرح ختم کر لیں گے، تو دوستو سمجھ لیں ان برائیوں کا ختم کرنا مشکل نہیں۔ حکمران جو اقتدار پر آئے ہیں وہ ختم کرنا چاہتے ہی نہیں تھے۔ جس دن ختم کرنے والے آئیں گے تو مہینہ تو کیا ممکن ہے ایک ہفتے سے پہلے ختم ہو جائے۔ آپ نے دیکھا کہ پیپلز پارٹی کے حکمران بھی اقتدار پر آئے، کروڑوں اربوں روپے کی جائیدادیں بنا گئے، قرضوں کی شکل میں، امدادوں کی شکل میں قوم کو لوٹ لوٹ کر کھا گئے۔ غریبوں کی تقدیر تو نہ بدلی مگر ان کا مقدر بدل گیا۔ جمہوری اتحاد کے سرمایہ دار اور جاگیردار اقتدار پر آئے، غریب قوم کی تقدیر تو نہ بدلی مگر اربوں روپے قوم کے خزانے سے لوٹ کر اپنا مقدر بدل گئے۔ کیا آپ نے دونوں جماعتوں کے سربراہوں کا کردار نہیں دیکھا؟ جواب دیں، دیکھا ہے یا نہیں دیکھا؟ آئیے اب پاکستان عوامی تحریک بھی آپ کے سامنے ایک سیاسی کردار پیش کرتی ہے۔ ان دونوں جماعتوں کے سربراہوں نے ملک کے خزانوں کو لوٹا ہے، اربوں کھربوں روپے کے مفاد اٹھائے ہیں، اور میری بات بھی سنیے، میری آواز ریکارڈ کر لی جائے، میرے الفاظ لکھ لیے جائیں تاکہ آنے والے وقت میں آپ کے پاس سند موجود ہو کہ جس دن انشاءاللہ پاکستان عوامی تحریک کی حکومت قائم ہوگی، عوامی تحریک کی حکومت کے پہلے دن سے لے کر اس کے آخری دن تک، اگر طاہر القادری اور اس کا پورا خاندان اپنے دور اقتدار میں فقط ایک روپے کا بھی مفاد حاصل کر لے تو خدا کی قسم چوراہے میں کھڑے کر کے گولی سے اڑا دینا۔ انقلاب انقلاب مستغفر انقلاب۔ دوستو پاکستان عوامی تحریک حرص اور لالچ سے پاک ہو کر میدان میں آئی ہے۔ مزدوروں، محنت کشوں، غریبوں، اٹھو، متحد ہو جاؤ، یک آواز بنو، اور سرمایہ داروں، جاگیرداروں کے بت پاش پاش کرنے کے لیے عوامی تحریک کے سیلاب میں شریک ہو جاؤ۔ اس ملک میں مذہبی جماعتیں بھی سیاست کرتی رہی ہیں۔ ممکن ہے بعضوں کے ذہن میں یہ خیال ہو کہ طاہر القادری صاحب نے الگ سیاسی جماعت کیوں نہ بنائی، کیوں بنائی اور پہلے سے موجود کسی ایک مذہبی سیاسی جماعت میں شامل کیوں نہ ہو گئے۔ یہ بھی سنیے کہ پاکستان کے اندر موجود مذہبی سیاسی جماعتیں فرقہ وارانہ جماعتیں ہیں۔ کوئی مذہبی جماعت بریل ویجت کی خاطر سیاسی جنگ لڑ رہی ہے، کوئی جماعت دیوبندیت کی خاطر سیاسی جنگ لڑ رہی ہے، کوئی اہل حدیثیت کی خاطر لڑ رہی ہے،
کوئی شیعیت کی خاطر لڑ رہی ہے. سنیے، پاکستان عوامی تحریک بریلویوں کے لیے نہیں، صرف دیوبندیوں کے لیے نہیں، اہل حدیثوں اور شیعوں کے لیے ہی نہیں، بلکہ فرقوں سے بالا مصطفیٰ کی ساری امت کی جماعت ہے، پورے دین اسلام کی جماعت ہے. ہم پاکستان کے تمام مسلمانوں کے لیے جنگ لڑیں گے، مزدوروں کے لیے لڑیں گے، کسانوں کے لیے لڑیں گے، محنت کشوں کے لیے لڑیں گے، اور پیسے ہوئے تمام طبقات کے لیے لڑیں گے. بس ایک طبقہ غیر مسلموں میں سے جو پاکستان عوامی تحریک میں شامل نہیں ہو سکتا، وہ قادیانیت کا طبقہ ہے، چونکہ وہ ختم نبوت کا باغی ہے. اگر کسی کو یہ خیال ہو کہ یہ انقلاب پیپلز پارٹی اور جمہوری اتحاد یہ سمجھے کہ یہ انقلاب تو ہم بھی لا سکتے، آپ کو 11 سال اور 7 سال مل چکے اور 8 مہینے سے اب بھی تم اقتدار پر ہو، اگر یہ انقلاب لانا غریبوں کی تقدیر کا بدلنا، محنت کشوں کے مقدر کو سنوارنا، مزدوروں کو بلند کرنا، کسانوں کو ان کا حق دینا، اور پسی ہوئی انسانیت کو عزت اور وقار سے ہمکنار کرنا، اگر تمہارے بس کی بات ہوتی تو تم انقلاب لا چکے ہوتے. مگر آج پھر میں دونوں کو چیلنج کرتا ہوں، پیپلز پارٹی اور جمہوری اتحاد دونوں کے لیڈر سن لیں، یہ پاکستان عوامی تحریک کا منشور، 30 نکات پر مشتمل انقلابی پروگرام اعلان لاہور کے نام سے شائع ہو چکا ہے. یہ 30 نکات کا انقلابی پروگرام، ہم یہ سمجھتے ہیں اگر آپ عوامی تحریک کو ووٹ دے کر کامیاب کر دیں تو پورے ملک کا جاگیرداری اور سرمایہ داری نظام بدل کر انقلاب مصطفی کا نظام صرف 3 سال میں مکمل ہو سکتا ہے. انقلاب، پیپلز پارٹی اور جمہوری اتحاد کے رہنما اگر یہ انقلاب نافذ خود کرنا چاہیں تو میں دونوں کو دعوت دیتا ہوں، کسی کی اجارہ داری نہیں، آؤ تم مل کر یہ انقلاب پپا کر دو. اس ملک کے 75 لاکھ بے روزگاروں کو روزگار دے دو، اربوں روپے حرام کے ذریعے سے کمائی ہوئی دولت غریبوں کو واپس لوٹا دو، مزدوروں کو ملوں کے نفع میں شریک کر دو، کسانوں کو ملک کی غیر آباد زمینیں بانٹ دو، رشوت سفارش سمگلنگ بدعنوانی شراب خوری بدکاری کو ختم کر دو، اس ملک کے غریب کروڑوں غریب عوام کے مسئلے کو حل کر دو. خدا کی قسم، جس دن تم اس انقلاب کو نافذ کر دو میں پاکستان عوامی تحریک کو ختم کرنے کا اعلان کر دوں گا. انقلاب، انقلاب. مگر حاضرین محترم سن لیں، نہ خنجر اٹھے گا نہ تلوار ان سے، یہ بازو میرے آزمائے ہوئے ہیں، یہ دونوں لٹیروں کی جماعتیں ہیں، یہ غریب کا مقدر نہیں بدل سکتی، یہ عامروں کی جماعتیں ہیں، یہ ملک کو سچی جمہوریت نہیں دے سکتی، یہ منافقوں کی جماعتیں ہیں، یہ ملک کو اسلام کی دولت نہیں دے سکتی. آئیے، اگر آپ اسلام چاہتے ہیں، جمہوریت چاہتے ہیں، روٹی کپڑا مکان تعلیم علاج معالجہ عزت کی زندگی اور عدل و انصاف چاہتے ہیں، سرمایہ داری اور جاگیرداری کا خاتمہ چاہتے ہیں، تو پھر لٹیروں کی حکومتوں کے خلاف علم بغاوت بلند کر دو اور عوامی تحریک کا سپاہی بن کر ہمارے شانہ بشانہ چلو. یاد رکھو کہ طاہر القادری یہ آقا دو جہاں کی گلی کوچے کا کتا ہے، پیپلز پارٹی اور جمہوری اتحاد اگر دونوں دھڑے اب آپس میں مل بھی جائیں، دونوں آپس میں مل بھی جائیں، امریکہ اور روس کی طاقتوں کو بھی جمع کر لیں،
تو گنبد خضرا کی چھاؤں کی قسم، اب میری گردن اور میرے جسم کے پرخشے، پرخشے تو ہو سکتے ہیں مگر اب غریبوں کا مداوا کیے بغیر واپس الٹ نہیں سکتا۔ انقلاب، انقلاب، مستغربی انقلاب۔ ہم انشاءاللہ اسوہ حسین کو زندہ کر کے اگر کوئی کربلا کا مارکہ بپا کرنا پڑا، پھر بھی وقت کے ان جدیدوں سے ٹکر لیں گے۔ فیصل آباد کے غیور مسلمانوں، مزدوروں، محنت کشوں اور ظلم کی چکی کے تلے پیسنے والے ہزار ہا پاکستانی شہریوں، کیا آپ اس جہاد میں ہمارے ساتھ شریک ہونے کو تیار ہیں؟ اگر ہیں تو کھڑے ہو جائیے، لٹیروں کا محاسبہ کرو گے، عوامی اتحاد کے سپاہی بنو گے، مستوی انقلاب لاؤ گے اور ہمارے ساتھ مل کر اس ملک کے نظام کو بدلنے کے لیے تن من دھن کی بازی لگاؤ گے۔ آؤ اب فیصل آباد شہر کے گھر گھر عوامی تحریک کے پرچم لہرا دو، محلے محلے دفتر قائم کر دو، منشور کو پھیلاؤ تاکہ آنے والے انتخابات میں ہر جگہ عوامی تحریک کا نمائندہ کامیاب ہو، تاکہ غریبوں کے مقدر کو بدلنے کے لیے انقلاب پاکستان میں وفا کیا جا سکے۔ شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ Thank you.